14 سفر مظفر کو اسی امام بارگاہ میں دن دو بجے ایک زنانہ بحث سے عذاب نقل ہو رہی ہے جس میں باعث سے آئی ہوئی ذاکرہ خطاب فرمائیں گی تمام خواتین سے ملتمس ہوں کہ 14 سفر کو دن دو بجے اسی امام بارگاہ میں زنانہ بحث سے عذاب میں شریک ہوں 26 سفر مظفر کو ذریب پاک بی بی شرکت الحسین شاہ حسن ٹاؤن تترال میں ایک زنانہ بحث سے عذاب نقل ہو رہی ہے جس سے خطاب فرما رہے ہیں سید عمران قاضی گورے والا حماد زاہد گجرات عمران عباس قومی لاہور نجف عباس بوسال عامر عباس قومی الحسین الحسینی اور علماء الزاکرین نے جو خطاب فرمائیں گے قبل اس کے کہ ذاکرِ اہلِ بیت وقار حیدر محسن گجرات زیبی ممبر ہوں میں ملتمس ہوں ذاکرِ اہلِ بیت عمران حسین راولپنڈی سے کہ وہ زیبی ممبر ہو کر اپنے موائزِ اثنا سے آپ احباب کو مستفید فرمائیں بر محمد و علی محمد بلند کر صلوات نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت جدیدیت جدیدیت دشمن اہل بیت لعنت دشمن اہل بیت لعنت اپنی زبان نو معطر کرو مل کے صلوات پڑھو پاکاں دی ذات تے اپنی منڈی دی ابتدا ایک روایت تو کرنا چاہندا کہ دربار سچا کراں گلا سچیاں تو برا مناوے میں دا قصور اے اے دربار سچا کراں گلا سچیاں تو برا مناوے میں دا قصور اے تو انصاف دے گل تے چھریاں چلاوے ول منصف صداوے میں دا قصور اے تمزم دتا دی بدی کھیتی ہوتے ارے گڑا چاوسا میں اے مہنگا قصور اے او کوڑیا علی لال سکے بیراد دی رل دے تو کمی رلا میں اے مہنگا قصور اے قبلہ قبلہ کے ہر وقت علی علی کرتا ہے سامنے منکر علی جلدی دا او ذاکی دا جوڑ نہیں پر اس مقامیاں بانیاں مرے سا حاضری دوان کے خاطر کھڑا ہو گیا ہر وقت علی علی کرتا ہے اگر تو ہر وقت علی علی کرتا ہے میں پریشان ہونا علی علی کرنا چھوڑ دے اس بلند میں جڑا جواب دیتا ہو جناب جاندا جانے دلے میں وہ جواب سلاما دو میں حد بلند کر کے نارا سلو میرے پیر امیر دنام دا Dada, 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 dada
ਇਹ ਆ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਏ ਤੈਨੂੰ ਕੋ ਪਤਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮੇਰਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਮਹੱਲ ਏ ਤੂੰ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਏ ਤੈਨੂੰ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੈਨੂੰ ਖੌਫ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਇਹ ਵੇਖ ਤੇ ਸਹੀ ਮੇਰਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਮਹੱਲ ਏ ਤੂੰ ਝੋਪੜੀ ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਹਰ ਵਕਤ ਐਡੀ ਐਡੀ ਕਰਨਾ ਜਦ ਮਲੰਗ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਏ ਉਹ ਵੜੇ ਸਾਰਾ ਜਾਣਾ ਮਲੰਗ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਦਾ ਏ Take it.